बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ये तय है कि स्पीकर कौमी असम्बली ना मुकम्मल तौर पर अपना आईनी किरदार, जी हाँ, जो सियासत में लिखा हुआ है शायद वही अदा कर रहे हैं, यानी सियासी तौर पर मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल होते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ खलबली क्योंकि बड़ी टिका के मची हुई है और इमरान खान साहब वाकई मुस्कुरा रहे हैं ज़मान पार्क के अंदर, और शहबाज शरीफ को यकीन है कि वो किसी तौर पर भी एतमाद का वोट नहीं ले सकते, जिसकी बिना पर आए रोज़ कोई ना कोई बोंगी मारते हुए नज़र आ रहे हैं। इनको पता है ना, अगर नूर आलम चला गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन आ गया तो इनके तो परखचे उड़ जाने हैं 77 रुकनी काबीना के हवाले से। अच्छा, अगर अपोजिशन लीडर राजा रियाज चला गया तो फिर ये उस लेजिस्लेशन और मुशावरत किस तरह करेंगे नए आम इंतखाबात के हवाले से। तो राजा रियाज तो ऑलरेडी इनका टिकट होल्डर है, अपोजिशन लीडर होने के बावजूद एक डमी आदमी है, तो वो चला गया तो फिर इमरान खान की मुशावरत के साथ ही नया वज़ीर आज़म लाना पड़ेगा। तो अंपायर कैसे अपना लाएंगे निगरान वज़ीर आज़म, और निगरान सारा सेटअप अपनी मर्जी से ना करके फिर कैसे करेंगे अगले इंतखाबात के अंदर सारी अपनी हरकत हो सकना। तो ये तो इनको सब बहुत अच्छे से पता चल चुका है। और मतलब आज की तारीख में असम्बली की हकीकत जो है ना बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई है। दर हकीकत हकीकत ही ख़त्म होकर रह गई, जिस तरीके से ये लोग जिस पैराए के ऊपर चल रहे हैं। और हुकूमत ना दीवार के सामने खड़ी हो गई है, बिल्कुल रास्ता कोई है नहीं आगे, उसको खुरच रही है, उसको खुरच रही कि शायद रास्ता बन जाए, लेकिन कोई चक्कर ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं, इनको गुमान बढ़े हैं। और ये दरअसल तहरीक इंसाफ को मुकम्मल तौर पर ना पार्लियामान से दूर रखना चाहते हैं, उसके अलावा इनका चारा कोई नहीं है। क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना ताकि आपस में फैसला बांटने वाली, ये उसके अलावा हो नहीं सकती जब तक तहरीक इंसाफ पार्लियामान से बाहर नहीं होंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या इलेक्शन होंगे, क्योंकि ये तो कभी मरदमशुमारी का बहाना कर रहे हैं, कभी मईशत की ज़बूहाली का बहाना कर रहे हैं। और यार कुछ खुदा का, अगर मईशत की ज़बूहाली है तो इस्तीफ़े क्यों एक्सेप्ट कर रहे हो? तो यहाँ तो इस्तीफ़े, यहाँ तो हर हाल में 60 दिन के अंदर होंगे ज़िमनी इंतखाब, यहाँ तो आपको करना पड़ना है। तो आपका वोट टोपी ड्रामा भी ख़त्म हो गया। आप कह रहे हो कि मर्दमशुमारी भी हो सकती है। अच्छा, आप तमाम हरकतें कर रहे हो कि किसी तरह इलेक्शन मौखर हो जाए। इलेक्शन कमीशन के पास पैसे नहीं है, 40 अरब रुपया चाहिए सिर्फ केपी के और पंजाब असम्बली के अंदर इंतखाब, केपी के और पंजाब के अंदर इंतखाब कराने के लिए। इलेक्शन कमीशन के पास सिर्फ 13 अरब है। यानी हर तरीके से रोया जा रहा है कि किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन फुट स्टेप्स के ऊपर ये ना चल सके, लेकिन मजबूर है जी, मजबूर है। कुल 4 सूबों के लिए 60 अरब चाहिए, ये कह रहे हैं हमारे पास है नहीं। मजीद आज खैर इस्तीफे मंजूर कर दिए गए हैं, ये खबर हम आपको पहले ही दे चुके थे कि सिर्फ वो 35 इस्तीफों पे इक्तफा नहीं होगा, मजीद भी इस्तीफे आएंगे, क्योंकि खान साहब की प्लानिंग ही इस तरीके से है। और मजे की बात यह है कि ये समझ रहे हैं कि ये खेल रहे हैं, नहीं सर, ये वो खेल रहे हैं जो इमरान खान साहब इन्हें खिला रहे हैं, जो इमरान खान साहब इनको खिलाना चाहते हैं, ये वो खेल रहे हैं, ये वो कर रहे हैं जो इमरान खान साहब इनसे कराना चाहते हैं। ये समझ रहे हैं कि शायद हम कुछ कर रहे हैं, ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं जी। थोड़ा सा जरा पीछे चले जाना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब इस्तीफे दिए 9 महीने पहले तो मंजूर नहीं किए, और अब पहले तो 7-8 महीने ऐसे लगा दिए, ये तमाम तरीके से सुप्रीम कोर्ट भी गए, इलेक्शन कमीशन भी गए, एहतजाज भी किया, प्रोटेस्ट भी किया, सब कुछ किया ना, कि तनख्वाहें ले रहे हैं वो झूठ, पार्लियामान में रह रहे हैं वो झूठ, पार्लियामेंट लॉजेस में रह रहे हैं वो झूठ, हर तरीके से जिस तरह उन्होंने मराद के हवाले से बोला। फिर यहाँ तक आ गए राजा परवेज अशरफ साहब भी सामने आ गए, तो उन्होंने कहा जी ये तो मुझे तो लोग फ़ोन कर रहे हैं, मुझे तो लोग फ़ोन कर रहे हैं कि वो इस्तीफ़ा देना नहीं चाहते। और फिर कहा कि जी हैंड राइटिंग के अंदर होगा तो तब जाके होगा, 1 बाय 1 इंटरव्यू करके बुलाऊं, सब झूठ था। 11 पहले इस्तीफे जो मंजूर किए थे सबसे पहले, उसकी भी ऑडियो लीक हो गई कि किस प्लानिंग के साथ किए गए थे, वो सारी आपको याद है ना, ऑडियो लीक हो गई थी। उसके बाद ये 35 इस्तीफे ये भी उन्हीं अज़ाइम के तहत हैं, और अब जो 35 किए हैं वो भी उन्हीं अज़ाइम के तहत है। तो हर तरीके से ना इमरान खान साहब ने ना इनको बिल्कुल नंगा कर दिया। इमरान खान साहब ने जानबूझकर थोड़ी सी उंगली टेढ़ी की, सब मालूम था उन्हें, सब मालूम था कि ये ऐसा ही करेंगे। और उंगली ऐसे टेढ़ी कि उन्होंने कहा जी हम असम्बली में आ रहे हैं, हमारे ओहदे हमें दें, हमारा अपोजिशन लीडर हमारा होगा, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन हमारा होगा, जितनी पार्लियामानी कमेटियां उनका चेयरमैन हमारा होगा, ताकि अपकमिंग इलेक्शन के अंदर मुशावरत हमसे हो, राजा रियाज से ना हो। इमरान खान साहब ने ये किया, और ये किया, और जैसा चाहा वैसा ही रिजल्ट मिला। आज इनको फिर खलबली मच गई, इनको ऐसा लगा कि
عمران خان صاحب آج عہدے لینے کے لیے عمران خان صاحب نے خطاب بھی کرنا تھا نا، صبح پارلیمانی کمیٹی کا پی ٹی آئی کا بھی اجلاس تھا اسلام آباد کے اندر، تب انہوں نے مزید آج استعفے منظور کر لیے، اور باقی جو بچے ہیں ابھی بھی پارلیمان میں نا ان کا وزن زیادہ ہے۔ بہرحال آج یہ 76 پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کا ایک اجلاس تھا، اور یہ سمجھے یعنی حکومت سمجھی کہ آج یہ عہدے واپس لینے کے لیے آ رہے ہیں۔ نہیں سر، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ استعفے منظور کرانے کے لیے آ رہے تھے، یہ اپنے باقی استعفے منظور کرانے کے لیے آئے تھے۔ خیر انہوں نے باقی کر دیا، پی ٹی آئی نے شکریہ ادا کیا کہ آپ نے آج مزید 35 استعفے منظور کرائے۔ انہوں نے کہا نہیں، اسد عمر صاحب نے بھی یہ کہا، شاہ محمود قریشی نے کہا ہے، ہم باقی استعفے منظور کرانے کے لیے اسمبلی گئے کہ ہمارے باقی استعفے منظور کراؤ، لیکن پورے کا پورا اسمبلی کا عملہ، اسپیکر بھاگ گیا، ڈپٹی اسپیکر بھاگ گیا، سیکٹری اسمبلی بھاگ گیا، دیگر تمام عملہ، ظاہری بات ہے انٹرٹین کرنا پڑتا نا اگر ان میں سے کوئی بھی ہوتا، سارے کے سارے بھاگ گئے۔ اور مگر اتنا بتا دوں ان کی تعداد ابھی بھی اتنی ہے کہ یہ پریشان کر سکتے ہیں، اپوزیشن لیڈر ان کا ہو سکتا ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ان کا ہو سکتا ہے، یہ وہی کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے اسی چکر میں باقی استعفے بھی منظور کرا لینا۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں 2-4 روز کے اندر یہ بھی باقی ہو جانا ہے، کیونکہ آج جس طرح بھاگے ہیں نا اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، پورے اسمبلی کا عملہ، کس طرح استعفے منظور کیے گئے، کس طرح الیکشن کمیشن سے اس کی ویریفیکیشن لی گئی، اور باقاعدہ طور پر ایک سرٹن جسے کیا کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے استعفے منظور کر کے ان کو ڈی سیٹ کر دیا یا جو کچھ بھی ہے، تو یہاں تک ہو رہا ہے۔ تو پوری پلاننگ کے ساتھ یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں، اور جو خان صاحب کہہ رہے ہیں وہ یہ منظور کر رہے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ واقعی اب پاکستان کی پارلیمان میں 64% پاکستانیوں کی نمائندگی نہیں ہے، پارلیمان بے حقیقت ہو کے رہ گئی ہے، اور عام انتخابات کے علاوہ چارہ کوئی نہیں ہے، لیکن یہ بھاگیں گے، چھپیں گے، دوڑیں گے، اسی طرح ہی کر رہے ہیں۔ اور جو خان صاحب کہہ رہے ہیں مزید جسے کہتے ہیں ان کے وہ موکٹے جو ہیں نا چہرے کے اوپر، وہ ان کے خود کھلتے اور اترتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ معاملہ یہ ہے کہ اس سے یہ بات بھی ثابت ہو چکی ہے کہ یہ اپنی صفوں کے اندر نا اعتماد بھی کھو بیٹھے ہیں۔ شہباز شریف صاحب بالکل اعتماد کھو بیٹھے، یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید ان کے اندر صلاحیت ہے، شہباز شریف صاحب میں وہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے لیں، وہ اپنے اتحادیوں کو اپنے ساتھ انٹیکٹ رکھ لیں۔ اس لیے یہ ساری کی ساری بونگیاں ماری جا رہی ہیں، اور بڑے زبردست طریقے سے بونگیاں ماری ہیں کہ کچھ چھپنے کا چانس بھی نہیں چل رہا۔ اور یہ صرف ایم کیو ایم کی ناراضگی کی بات کرتے ہیں، نہیں سر، بی این پی علیحدہ ناراض ہے، آزاد اراکین ان کے ساتھ علیحدہ ناراض ہیں، اور باب پارٹی تو ویسی پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہوگی ہے۔ دوسری اور چیز یہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ ان کے ایم این اے رابطے کے اندر ہیں، ان کو پتہ ہی اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتے۔ اس کے لیے یہ آج کے دن کی سکرین مزید کلرفل کرنے کے لیے 35 استعفے، یہ باقی استعفے بھی ایکسیپٹ کریں گے۔ عمران خان خوش ہو رہا ہے، یہی تو چاہ رہے تھے وہ پہلے دن سے کہ استعفے ایکسیپٹ ہو جائیں۔ اور رہی بات راجہ ریاض اور شہباز شریف صاحب کی مرضی سے نیا نگران وزیر اعظم آ جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے سر؟ پارلیمان کے اندر نہ رہ کے بھی نا عمران خان صاحب پارلیمان میں ہی ہیں، انہوں نے تو کہہ دیا کہ میں اگلے ہفتے سے ویسی سڑکوں پہ آ رہا ہوں، تو مجھے تو کسی قسم کا ایشو نہیں ہے۔ یہ تو چیزیں ہو گئی۔ دوسرا رانا ثناء اللہ صاحب اور جاوید لطیف صاحب جو ہے لندن میں بیٹھے ہیں، مریم بی بی کو لے کے آنا نا، ساری پلاننگ آن گراؤنڈ بتا رہے تھے، وہ اپنے پلان ریویل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کی بڑی مزیدار چیز ہے، آج جنرل باجوہ صاحب پہ بھی انہوں نے زبردست قسم کا حملہ کیا، وہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے۔ تو میں نے کہا تھا نا ان کا بیانیہ جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی جوڈیشری کو دوبارہ سے نیا کفن دفن کر کے انہوں نے تیار کر کے، اور مشکبور وغیرہ لگا کے انہوں نے نا، اور کافور لگا کے انہوں نے تیار کیا ہوا ہے۔ یہ اسی جنازہ جس بیانیے کا جنازہ نکل چکا اسی کو دوبارہ اٹھانے کے چکر میں۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں انہوں نے بھی پلان بی سی ڈی جیسے بھی ہو تیار تو کیا ہوا ہے نا۔ تو انہوں نے کہا اگر نون لیگ کامیاب ہوگی پنجاب کے انتخابات میں، بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی، رانا ثناء اللہ صاحب ان کے کہنے میں کوئی حرج تو نہیں ہے نا سر؟ پہلے بھی تو پنجاب اسمبلی لے کے اسلام آباد جانا تھا نا، تو وہ واقعی اسلام آباد نہیں گئے، وہ سیدھا لندن چلے گئے، واقعی اسلام آباد نہیں گئے، زبان کے پکے ہیں وہ نہیں گئے۔ تو انہیں کہا اکثریت سے کامیاب ہوگی، میاں محمد نواز شریف صاحب لیڈ کریں گے، یہ بھی سب چیزیں سمجھ آ گئی۔ انہیں کہا ہو سکتا ہے، اپنا عزائم کیسے بتا رہے ہیں، یعنی ہو سکتا ہے انتخابات 3 ماہ میں نہ ہوں، چونکہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک تاریخ نہیں دی ہے، کیونکہ جب گورنر نے اسمبلی تحلیل کے اوپر سائن کیے، جو انہوں نے نہیں کیے، تو کوئی واضح طور پر ڈیٹ نہیں دی گئی کہ آج سے اسمبلی تحلیل ہے۔ تو خیر انہوں نے جو بنائے، لیکن جاوید لطیف صاحب نے مزید بڑا کام کیا۔
انہیں کہا بھائی یہ کیوں کہہ رہے ہیں ہمیں 7-8-9 مہینے سے حکومت ملی ہے؟ ہمیں 7-8-9 مہینے سے حکومت نہیں ملی، ہمیں 1.5 ماہ ہوا حکومت ملی ہے، ہمیں حکومت 23 نومبر کے بعد ملی ہے۔ یعنی جنرل باجوہ صاحب کے جانے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں ہمیں حکومت ملی ہے۔ اس سے پہلے ہم جنرل باجوہ کی ہی باتوں پر عمل کر رہے تھے، جنرل باجوہ کی ہی ڈاکٹرائن پہ عمل کر رہے تھے، جنرل باجوہ کے ہی کہنے سننے میں تھے۔ تو انہوں نے 23 نومبر بولا جس دن اناؤنس ہو گیا۔ تو جاوید لطیف صاحب اس طرح باریک کام ڈال رہے ہیں۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ کس بیانیے کے ساتھ آ رہے ہیں؟ ہماری پہلی والی خبر جو 3 دن پہلے ہوئی کہ یہ اس بیانیے پہ کام کر رہے ہیں اور انہوں نے اس کے علاوہ کچھ نہیں آنا، تو وہ جو مردے کو دوبارہ کفن دفن کر رہے ہیں تو وہ اس بیانیے کو دوبارہ زندہ کر رہے ہیں۔ یہ اپڈیٹ تھی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔